وإنما أطلق النظم مكان اللفظ رعاية للأدب لأن النظم في اللغة جمع اللؤلؤ في السلك واللفظ هو الرمي وإن كان النظم يطلق في العرف على الشعر أيضا وينبغي أن يعلم أن النظم إشارة إلى الكلام اللفظي والمعنى إلى الكلام النفسي وإنما أطلق النظم. یہاں سے ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں بھائی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھائی ماتن نے متن میں لفظ کے بجائے نظم کو استعمال کیا, نظم کا لفظ لے کر آئے, اس کی کیا وجہ ہے؟ حالانکہ نظم کا اطلاق شعر پر ہوتا ہے اور اس سے قرآن کے شعر ہونے کا وہم پڑتا ہے. بھائی اعتراض سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس کا جواب دے رہے ہیں بھائی, کہتے ہیں وإنما أطلق النظم مكان اللفظ رعاية للأدب, کہ ماتن نے اطلاق کیا نظم کا مكان اللفظ, لفظ کی جگہ پر. لفظ کی جگہ کیا لفظ استعمال کیا؟ نظم کا. کیوں؟ رعاية للأدب, بھائی رعایت ادب کے طور پر, ادب کی وجہ سے. کیوں؟ لأن النظم في اللغة جمع اللؤلؤ في السلك, اس لیے کہ نظم جو ہے عربی زبان میں کہتے ہیں جمع اللؤلؤ في السلك, لؤلؤ موتی بھائی, سلک کہتے ہیں لڑی کو, موتیوں کو جمع کرنا بھائی لڑی میں, یعنی موتیوں کو لڑی میں پرونا. واللفظ هو الرمي, اور لفظ اس کا معنی ہے پھینکنا. لفظ کا کیا معنی ہے؟ پھینکنا. عربی میں کہتے ہیں بھائی لفظت النوات, میں نے یعنی کھجور کھائی اور گھٹلی پھینک دی, تو گھٹلی پھینکنے کے لیے کیا کہتے ہیں؟ لفظت النوات. تو لفظ کا معنی پھینکنے کے ہوتے ہیں. تو اس میں بے ادبی تھی بھائی کہ قرآن کے لفظوں کے لیے کیا لفظ استعمال کر لیں, لفظ. اور نظم کے اندر بھائی کہتے ہیں نظم جو ہے وہ بطور ادب کے اس لیے استعمال کیا بھائی. وہ ان کان نظم یطلق فی العرف علی الشعر ایضا, اگرچہ نظم کا اطلاق عرف میں شعر پر بھی ہوتا ہے لیکن یہاں بطور ادب کے نظم کا لفظ استعمال کیا بھائی. اعتراض سمجھ میں آیا جواب بھائی؟ اعتراض کیا ہوا تھا کہ بھئی نظم لفظ کی جگہ نظم کیوں لے کر آئے, اس سے تو قرآن کے شعر ہونے کا وہم ہوتا ہے, حالانکہ قرآن شعر نہیں ہے بھئی, کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا فرماتے ہیں؟ وما علمناہ الشعر وما ینبغی لہ, کہ پیغمبر علیہ السلام کو ہم نے شعر نہیں سکھایا اور یہ ان کے مناسب نہیں ہے. تو جواب دیا بھئی بطور ادب کے لے کر آئے, اور اگرچہ شعر پر بھی نظم کا اطلاق ہوتا ہے لیکن یہاں بطور ادب کے لے کر آئے کیونکہ اس کا معنی بڑا اچھا ہے بھائی, جبکہ لفظ کا معنی اچھا نہیں ہے بھائی. اور نیز جیسے شعر کے اندر الفاظ جو ہوتے ہیں آپ جانتے ہیں خاص ترتیب سے ہوتے ہیں بھائی, بڑی حسین ترتیب وغیرہ, تو اس میں اس بات کی طرف بھی اشارہ ہو گیا کہ قرآن کے الفاظ میں بھی بڑی حسین ترتیب ہے بھائی. وَيَنْبَغِي أَنْ يُعْلَمَا, یہاں سے ایک فائدہ ذکر کر رہے ہیں بھائی. وَيَنْبَغِي أَنْ يُعْلَمَا, اور مناسب ہے کہ یہ بات جان لی جائے کہ اَنَّ النَّظْمَ اِشَارَةٌ إِلَى الْكَلَامِ اللَّفْظِيِّ وَالْمَعْنَى إِلَى الْكَلَامِ النَّفْسِيِّ, کہ نظم کے ذریعے اشارہ ہے کلام لفظی کی طرف اور معنی کے ذریعے کلام نفسی کی طرف بھائی. نظم کے ذریعے کس کی طرف اشارہ ہے؟ کلام لفظی کی طرف, اور معنی کے ذریعے اشارہ ہے کلام نفسی کی طرف بھائی. بھائی قرآن کلام اللہ ہے بھائی, اللہ کا کلام ہے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اللہ کا کلام ہے, تو کلام اللہ کی صفت ہے بھائی. کلام کیا ہے؟ اللہ کی صفت ہے. جیسے علم قدرت وغیرہ اللہ کی صفات ہیں, اسی طرح کلام بھی کیا ہے؟ اللہ کی صفت ہے بھائی. لیکن وہ کلام جو ذات باری تعالیٰ کے ساتھ قائم ہے وہ کلام لفظی نہیں ہے بلکہ کلام نفسی ہے بھائی.
یہ ہمارا کلام یہ تو الفاظ سے مرکب ہے بھائی، جبکہ ذات باری تعالیٰ کے ساتھ جو کلام قائم ہے وہ حروف اور اصوات یعنی آوازوں سے، حروف اور آوازوں سے مرکب نہیں ہے بھائی، اس لیے کہ یہ کلام جو حروف اور اصوات سے مرکب ہوتا ہے، الفاظ سے جو بنا ہوتا ہے یہ حادث ہے بھائی، یہ کیا ہے؟ حادث ہے بھائی. حادث جانتے یا نہیں جانتے بھائی؟ جی، ایک ہوتا ہے قدیم، ایک ہے حادث بھائی. قدیم وہ جس پر کبھی عدم نہ آیا ہو بھائی، کبھی عدم نہ آیا ہو، یعنی کبھی کوئی ایسا زمانہ نہیں گزرا جبکہ اس کا وجود نہیں تھا بھائی. جبکہ یہ ہمارا کلام یہ تو کلام حادث ہے بھائی. کیا ہے؟ حادث ہے. مثلا دیکھو، میں نے ایک لفظ کہا قالا، میرے کہنے سے پہلے یہ والا قالا جو تھا اس کا وجود نہیں تھا، پھر جب میں نے کہا یہ آپ نے سنا اس کو، اور جب لفظ پورا ہو گیا ختم ہو گیا بھائی، گزر گیا. قالا کا لفظ جو میں نے کہا تھا گزر گیا یا نہیں گزر گیا؟ گزر گیا، ختم ہو گیا بھائی. تو پہلے اس کا وجود نہیں تھا، پھر آیا اور پھر ختم بھی ہو گیا. معلوم ہوا یہ جو کلام لفظی ہے وہ کیا ہے؟ حادث ہے. اور وہ کلام جو اللہ کی صفت ہے بھائی وہ کلام نفسی ہے. اور جیسے اللہ تعالیٰ کی ذات قدیم ہے، اسی طرح وہ کلام جو اللہ کی صفت ہے وہ بھی کیا ہے؟ قدیم ہے. اور وہ اصوات اور حروف سے مرکب نہیں ہے بھائی، اصوات اور حروف سے مرکب نہیں ہے بھائی. اب یہ بات بھی یاد رکھیے بھائی، یہ جو نظم قرآن ہے، نظم قرآن یعنی لفظ قرآن جو ہے، اس کو ہم کلام اللہ کہتے ہیں. اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کلام اللہ کہتے ہیں. کیونکہ یہ دال ہے کلام نفسی پر، یہ دلالت کر رہا ہے کس پر؟ اللہ کے اس کلام نفسی پر دلالت کر رہا ہے. اور دال مدلول ہی کے حکم میں ہوا کرتا ہے، اس لیے علماء بطور ادب کے اسی کو کلام اللہ کہتے ہیں بھائی. یہ تو کلام لفظی ہے بھائی، اور کلام لفظی تو کیا ہوتا ہے؟ حادث ہے. اور اللہ کی ذات قدیم ہے تو کلام اللہ بھی کیا ہوگا؟ وہ بھی قدیم ہے بھائی. تو یہ جو قرآن ہم پڑھتے ہیں یہ تو ہم تلفظ کرتے ہیں بھائی، آپ پڑھتے ہیں بھائی الحمدللہ رب العالمین، تو یہ کیا ہے؟ لفظ ہے، یہ تو کلام لفظی ہے. لیکن یہ کلام لفظی چونکہ اس کلام نفسی پر دلالت کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے؟ دلالت. تو یہ دال ہوا وہ مدلول ہوا، اور دال ہی جو دال ہوتا ہے وہ کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ مدلول ہی کے حکم میں ہوتا ہے. لہذا بطور ادب کے اسی کلام لفظی پر، اسی لفظ قرآن، اسی نظم قرآن کو کیا کہہ دیا جاتا ہے؟ کلام اللہ کہہ دیا جاتا ہے بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ جی، جیسا کہ ذکر کیا ہے صاحب مسلم الثبوت نے بھائی، یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَيَمْ بَغِي أَنْ يُعْلَمَ، اور مناسب ہے کہ یہ جان لیا جائے کہ اَنَّ النَّظْمَ اِشَارَةٌ إِلَى الْكَلَامِ اللَّفْزِيِّ وَالْمَعْنَى إِلَى الْكَلَامِ النَّفْزِيِّ، کہ نظم کے ذریعے اشارہ ہے کلام لفظی کی طرف، اور معنی کے ذریعے اشارہ ہے کس کی طرف؟ کلام نفسی کی طرف. اچھا، وَلَكِنَّ الْمَعْنَى الَّذِي هُوَ تَرْجَمَةُ النَّظْمِ حَادِثٌ، یہ کہ اعتراض کا جواب دے رہے ہیں کہ بھائی دیکھو، آپ نے کہا معنی کیا ہے؟ کلام کس کی طرف اشارہ ہے معنی کے ذریعے؟ کلام نفسی کی طرف بھائی. بس تو معنی ہے دراصل انہی الفاظ کا، اور الفاظ حادث ہیں، تو ان کے ساتھ جو معنی قائم تھا وہ بھی کیا ہوا؟ حادث ہوا. کیا ہوا؟ حادث ہوا. تو وہ جواب دے رہے ہیں بھائی کہ بھائی یہ جو الفاظ کا ترجمہ ہے، یہ الفاظ حادث ہیں تو ان کا ترجمہ بھی حادث ہے بھائی، تو یہ وہ ترجمہ نہیں، وہ معنی مراد نہیں ہے. ہاں یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ الفاظ اس کلام نفسی پر کیا کرتے ہیں؟ دلالت کرتے ہیں. اور وہ کلام نفسی کیا ہے؟ قدیم. باقی یہ جو لفظوں کا ترجمہ ہے یہ کیا ہے؟ نفس کی طرح، یہ بھی حادث ہی ہے، قدیم نہیں ہے بھائی.
ولكن المعنى الذي هو ترجمه النظم حادث، لیکن ما وہ معنی جو کہ ترجمہ ہے نظم کا وہ حادث ہے. کن نظمی، کس کی طرح؟ نظم ہی کی طرح. جیسے نظم حادث ہے تو اس کا ترجمہ بھی حادث ہے. لأنه عبارة عن قصة یوسف علیہ السلام و اخوته، اس لیے کہ وہ عبارت ہے یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کے قصے سے. وعن فرعون وغرقه، اور فرعون اور اس کے غرق سے مثلا مثال کے طور پر. وکل ذلك حادث، اور یہ سب کیا ہیں؟ حادث ہیں. ثم هو دال على امر الله تعالى ونهيه وحكمه وخبره، پھر یہ جو ہے کلام لفظی دلالت کرتا ہے اللہ کے امر، نہی، حکم اور خبر پر. وهو قديم بلا ريب عندنا، اور وہ قدیم ہے بلا ریب ہمارے نزدیک، بھائی بغیر کسی شک و شبہ کے وہ ہمارے نزدیک قدیم ہے. فتنبه له، بس اس بات پر آگاہ رہو، اس بات پر آگاہ رہو، بھائی گہری بات ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ بھائی دیکھو یہ لفظ جو ہے یہ حادث ہے تو اس کا جو ترجمہ ہوگا وہ بھی کیا ہے، لیکن یہی لفظ دلالت کرتے ہیں کس پر؟ کلام اللہ پر بھائی، اس کلام نفسی پر بھی دلالت کرتے ہیں. لہذا اور وہ کلام نفسی کیا ہے؟ قدیم ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ وہ کلام نفسی قدیم ہے. اچھا پھر ایک بات یاد رکھیے بھائی، قیمتی بات بھائی. بھائی دیکھیے پچھلے متن میں آیا تھا وہو اسم للنظم والمعنی جميعا، کہ یہ جو کتاب اللہ ہے یہ نظم اور معنی دونوں کا نام ہے. یہ معنی نہیں کہ نظم اور معنی دونوں سے مرکب ہے، نظم اور معنی دونوں کا نام ہے یہ معنی نہیں کہ یہ دونوں سے مرکب ہے، بلکہ یہ دراصل نام ہے نظم کا، لیکن محض نظم نہیں. نظم بائی لحاظ کہ وہ کس پر دلالت کر رہی ہے؟ معنی کے اوپر دلالت کر رہی ہے. تو معنی لفظ کے ساتھ مرکب نہیں ہے، بلکہ کتاب اللہ صرف کس کا نام ہے؟ صرف نظم کا، لیکن بائی لحاظ کہ وہ نظم کس پر دلالت کر رہی ہے؟ معنی کے اوپر دلالت کر رہی ہے. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو معنی بھی آ گیا نظم کے ساتھ، کیونکہ وہ نظم کیا کر رہا ہے؟ معنی پر دلالت کر رہا ہے. وَإِنَّمَا تُعْرَفُ أَحْكَامُ الشَّرْعِ بِمَعْرِفَةِ أَقْسَامِهِمَا شُرُوعٌ فِي تَقْسِيمَاتِهِ. وَإِنَّمَا تُعْرَفُ أَحْكَامُ الشَّرْعِ، اور احکام شریعت کو جانا جاتا ہے بِمَعْرِفَةِ أَقْسَامِهِمَا، ان کی اقسام کے جاننے کے ساتھ بھائی. اقسامِهِمَا اَيْ اَقْسَامِ النَّظْمِ وَالْمَعْنَى، کہ احکام شریعت کو جانا جاتا ہے کس کے ذریعے؟ کہ جبکہ نظم اور معنی کی اقسام کا علم ہو بھائی، پھر اس کی معرفت حاصل ہوگی. جی آگے شارح فرماتے ہیں بھائی، شروع فی تقسیماتی ہی، بھائی پیچھے بتلایا تھا کہ وہ هو اسم للنظم والمعنی جميعا، یہ تمہید ہے تقسیم کے لیے. اب بتلا رہے ہیں شروع فی تقسیماتی ہی، یہاں سے کیا ہے؟ ماتین شروع ہو رہے ہیں کس کے اندر؟ کس کتاب اللہ کی تقسیمات کے اندر. اینما تعرف احکام الشرع من الحلال والحرام بمعرفت تقسیمات النظم والمعنی، کہ یعنی کہ جانا جاتا ہے احکام شریعت کو، یہ من بیان ہے بھائی. کیا معنی احکام شریعت کہتے ہیں؟ من الحلال والحرام، یعنی کہ حلال اور حرام. ترجمہ اس کا کس کے ساتھ کرنا ہے؟ یعنی کے ساتھ. جانا جاتا ہے احکام شریعت کو، یعنی حلال اور حرام کو، کس کے ذریعے جانا جاتا ہے؟ بمعرفتی تقسیمات نظم والمعنی. ہما ضمیر اوپر متن میں آئی تھی، اس کا مرجع بتلا دیا، بمعرفتی اقسام کو تقسیمات کے معنی میں لے لیا بھائی، اور ہما ضمیر بتلائی نظم اور معنی کو راجع ہے. تو متن میں آیا تھا بمعرفتی اقسامہما، انہوں نے کیا ترجمہ کیا؟ بمعرفتی تقسیمات النظم والمعنی. تو احکام شریعت یعنی حلال اور حرام کو جانا جاتا ہے نظم اور معنی کی تقسیمات کو
جاننے کے ذریعے، نظم اور معنی کی تقسیمات کا علم ہوگا تو اس کے ذریعے کیا ہوگا، احکام شریعت کو جانا جائے گا۔ اچھا، تو یہاں سے آپ کو بتلایا مولانا کہ متن میں جو اقسام کا لفظ آیا تھا وہ بمعنی تقسیمات کے ہے، کس معنی میں ہے؟ تقسیمات کے ہے۔ بھائی یہ آپ نے اشارے اقسام کو تقسیمات کے معنی میں کیوں لیا، آگے وجہ ذکر کر رہے ہیں۔ بھائی دیکھیے، وجہ پہلے سمجھ لیجئے کہ ماتن نے اقسام کا لفظ استعمال کیا، لیکن شارح نے بتلایا اقسام بول کر کیا مراد ہیں، تقسیمات، اس لیے کہ کہتے ہیں کہ آگے کئی تقسیمات ہوں گی۔ کیا ہوں گی؟ کئی تقسیمات۔ اقسام سے اگر اقسام مراد لیں تو پھر آگے قسمیں بیان کریں گے بھائی، تقریباً بیس قسمیں بھائی تقسیمات میں بیان کریں گے، تو اس سے پھر یہ وہم پڑتا ہے کہ قسمیں تو آپس میں متباین ہوتی ہیں۔ قسمیں کیا ہوتی ہیں؟ آپس میں متباین ہوتی ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ جمع نہیں ہوتی۔ جیسے ہم کہتے ہیں الکلمۃ اسم و فعل و حرف، کلمہ کی تین قسمیں بنائیں، اسم، فعل اور حرف، اور یہ آپس میں متباین ہیں مولانا۔ جو اسم ہے وہ فعل نہیں ہو سکتا، جو فعل ہے وہ حرف نہیں ہو سکتا اور نہ اسم ہو سکتا ہے، اور جو حرف ہے وہ بھی نہ فعل ہے اور نہ اسم، تو یہ آپس میں جمع نہیں، ان میں تباین ہوتا ہے بھائی۔ تو یہاں پر ایسا نہیں ہے بھائی، اس لیے کہ کئی تقسیمات ہیں، ہر تقسیم کے تحت کئی کئی اقسام ہیں، اور پھر وہ اقسام آپس میں جمع ہو جاتی ہیں۔ جیسے بھائی ایک تقسیم کے لیے خاص عام مشترک معول آیا بھائی، دوسری تقسیم آئی بھائی حقیقت مجاز صریح کنایا بھائی، اب اس خاص کے ساتھ حقیقت مثلا جمع ہو جاتا ہے۔ کیا ہے؟ حقیقت۔ حالانکہ اگر اس اقسام کا لفظ جو متن میں آیا تھا اس کو اقسام ہی کے معنی میں ہم رکھیں تو اقسام تو آپس میں کیا ہوتی ہیں؟ متباین۔ اس سے یہ وہم پڑتا ہے کہ شاید ساری قسمیں آپس میں متباین ہیں، جمع نہیں ہو سکتی، لیکن بتلایا کہ نہیں، اقسام کس معنی میں ہے؟ تقسیمات کے معنی میں ہے، کیونکہ وہ قسمیں جو آگے آ رہی ہیں وہ ساری آپس میں متباین نہیں ہیں، بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ بعض جمع بھی ہو جاتی ہیں۔ تو کہتے ہیں فل اقسام و بیمانت تقسیمات، تو اقسام جو ہے متن میں جو لفظ آیا وہ تقسیمات کے معنی میں آیا، لِأَنَّهَا هُنَا تَقْسِيمَاتٌ مُتَعَدَّدَةٌ، اس لیے کہ یہاں پر جو ہیں متعدد تقسیمات ہیں، وَتَحْتَ كُلِّ تَقْسِيمٍ اَقْسَامٌ، اور ہر تقسیم کے تحت کئی اقسام ہیں، لَأَنَّ الْكُلَّ اَقْسَامٌ مُتَبَائِنَةٌ بِنَفْسِهَا، یہ نہیں کہ ساری کی ساری جو ہیں وہ اقسام متباینہ ہیں اپنی ذات کے اعتبار سے، ساری کی ساری اقسام آپس میں باہم اپنی ذات کے اعتبار سے متباین نہیں ہیں، بل تجتمع اقسام تقسیم مع اقسام تقسیم آخرہ، بلکہ جمع ہو جاتی ہیں ایک تقسیم کی اقسام دوسری تقسیم کی اقسام کے ساتھ۔ وَإِنَّمَا قَالَ أَقْسَامُ أَقْسَامٍ، جی، وَإِنَّمَا قَالَ أَقْسَامِهِمَا، چاہے تو آپ اعرابِ حکائی پڑھ لیں، متن میں اقسامِهِمَا مجرور تھا، آپ بھی یہاں کیا پڑھ سکتے ہیں، جی، مجرور اقسامِهِمَا، اور چاہیں تو اس پر نصب پڑھ لیں، قَالَ کے لیے اس کو مفعول بنا لیں، مفعولہ۔ وَإِنَّمَا قَالَ أَقْسَامَهُمَا، بھئی یہاں سے ایک اعتراض کا جواب دے رہے ہیں بھئی، اعتراض یہ کہ ماتن کو کہنا چاہیے تھا اقسامہو، بِمَعْرِفَتِ أَقْسَامِهِ کہنا چاہیے تھا بھئی، اور ہذا ضمیر کتاب اللہ کو راجع ہو جاتی، کہ احکام شریعت کو جانا جاتا ہے بِمَعْرِفَتِ أَقْسَامِهِ، کس کے ذریعے؟ کتاب اللہ کی اقسام کے ذریعے، اس کی تقسیمات کے ذریعے۔ تو لیکن ہا ضمیر کے بجائے وہ کیا لے آئے؟ ہما ضمیر تثنیہ کی لے آئے بھائی، یہ کیوں لے کر آئے بھائی؟ کہتے ہیں بھائی یہ اس لیے لائے کہ بتلانا چاہتے ہیں کہ یہ تقسیم جو ہے لفظ اور معنی دونوں کے اعتبار سے ہے، لفظ اور معنی دونوں کے اعتبار سے تقسیمات ہیں۔ تو کہتے ہیں وَإِنَّمَا قَالَ أَقْسَامَهُمَا وَلَمْ يَقُلْ أَقْسَامَهُ تَنْبِيهًا، اور ماتن نے اقسامہما کہا اور اقسامہ نہ کہا تنبیہن، اس بات پر تنبیہ کرنے کے لیے، تنبیہن علی ان منشأ التقسیم ہوا النظم والمعنی جمیعا، اس بات پر تنبیہ کرنے کے لیے کہ تقسیم کا منشا، منشا کہتے ہیں مولانا
جائے پیدائش کو بھائی، یعنی اصل کو، جڑ کو، اس بات پر تنبیہ کرنے کے لیے کہ تقسیم کی اصل، تقسیم کی جڑ جو ہے وہ نظم والمعنی جمیعہ، وہ نظم اور معنی دونوں ہیں، یعنی دونوں سے تقسیم ہو، دونوں کی تقسیم ہوتی ہے صرف ایک کی نہیں. فبعضهم على ان التقسيمات الثلاثه الاولى للنظم والرابعه للمعنى. پس بعض علماء تو اس پر ہیں کہ پہلی تین تقسیمات جو ہیں وہ نظم کی ہیں، والرابعه للمعنی، اور چوتھی تقسیم کس کی ہے؟ معنی کی ہے. بھائی چار تقسیمات آگے کریں گے، تو بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ پہلی تین تقسیمات کس کی ہیں؟ نظم کی، اور چوتھی کس کی ہے؟ معنی کی. وبعضهم على ان الدلاله والاقتضاء للمعنى والبواقي للنظم. اور بعض علماء اس بات پر ہیں کہ دلالت اور اقتضاء، یعنی دلالت النص اور اقتضاء النص جو ہیں وہ معنی کی قسمیں ہیں، والبواقي للنظم، اور باقی ساری کس کی قسمیں ہیں؟ نظم کی. والاصح ما شارح فرماتے ہیں زیادہ صحیح بات یہ کہ انه في كل قسم يراعى النظم مع دلالته على المعنى، کہ ہر قسم کے اندر نظم ملحوظ ہے ساتھ معنی پر دلالت کرنے کے، ساتھ اس کی دل معنی پر دلالت کے، یعنی ہر قسم کے اندر نظم کی رعایت رکھی گئی ہے ساتھ اس نظم کے معنی پر دلالت کی، کہ وہ نظم کس پر دلالت کر رہی ہے؟ معنی پر. بھائی تو صرف نظم بھی ملحوظ نہیں، صرف معنی بھی ملحوظ نہیں، بلکہ دونوں ملحوظ ہیں، یعنی نظم بائی تو یوں کہ نظم بائی لحاظ ملحوظ ہے کہ وہ کس پر دلالت کر رہی ہے؟ معنی پر دلالت کر رہی ہے، معنی سے قطع نظر صرف نظم ملحوظ نہیں ہے. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آگئی؟ بھائی وذالک اربعۃن آسان ہے بھائی، آج صرف جو متن کے تحت جتنی بھی شرح و ذکر کریں گے، مختصر سی بات کوئی متن کی وضاحت کریں گے، اور پھر وجہ حصر ذکر کرتے چلے جائیں گے اکثر میں. بھائی وذالک اربعۃن، اور یہ چار ہیں بھائی، یہ کیا ہیں؟ ایل مذکور فی ما قبلو، اس کے لیے ایک سوال کا جواب دیا بھائی، اعتراض کا. اعتراض یہ کہ ماتین نے کہا ذالک اربعۃن، ذالک کے ذریعے اشارہ ہے اقسام کی طرف، اور اقسام تو ہے جمع بھائی، اقسام کیا ہے؟ جمع. اور ذالک اس میں اشارہ جو کہ لے کر آئے وہ مفرد مذکر کا ہے، سمجھ میں آیا؟ تو اس میں اشارہ اور مشار الیہ میں کیا ہوئی؟ مطابقت نہ ہوئی بھائی. تو جواب دے رہے ہیں کہ بھائی ذالکہ کے ذی اقسام کی طرف اشارہ نہیں ہے، بلکہ ایل مذکور فی ما قبل بھائی کس کی طرف اشارہ ہے؟ وہ جو ہے، یعنی کہ وہ جو مذکور ہے فی ما قبل، پہلے بھائی، وہ جو پہلے مذکور ہوا، المذکور فی ما قبل کی طرف بھائی، یعنی وہ جو پہلے مذکور ہوا، وہ تقسیمات اربعات تقسیمات، اور وہ تقسیمات ہیں بھائی، مذکور ہوا جو ما قبل میں، وہ کیا چیز ہے؟ وہ تقسیمات، وہ تقسیمات ہیں. تو اربعات تقسیمات، وہ کتنی تقسیمات ہیں؟ چار تقسیمات ہیں. وتحت كل تقسيم منها اقسام عديده، اور ان میں سے ہر تقسیم کے تحت جو ہیں کئی اقسام ہیں، كما سياتي، جیسے کہ آ جائیں گی. وذلك، اور اس وجہ سے بھائی، اب وجہ حصر ذکر کر رہے ہیں بھائی، کتنی قسمیں بنائی بھائی، کتنی تقسیمات بنائی؟ چار تقسیمات بنائی. کیوں چار کیوں بنائی؟ وجہ حصر ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں وذلك لان البحث فيه اي في الكتاب، اور یہ اس وجہ سے کہ بحث اس کے اندر، یعنی کتاب اللہ کے اندر، اما ان یکون عن المعنی، یا تو اس میں بحث صرف کس بارے میں ہوگی؟ معنی کے بارے میں ہوگی. وہ ہوا تقسیم الرابع، اور وہ کیا ہے؟ تقسیم رابع ہے. او عن اللفظ، یا کس کے بارے میں بحث ہوگی؟ لفظ کے بارے میں. فاما بحسب استعماله، پھر لفظ سے بحث جو ہوگی یا تو اس کے استعمال کے اعتبار سے ہوگی. وہ ہوا تقسیم الثالث، اور وہ کیا ہے؟ تقسیم ثالث ہے. او بحسب دلالته، یا کس اعتبار سے ہوگی؟ اس کی، اس لفظ کی دلالت کے اعتبار سے ہوگی. فَإِنِ اُعْتُبِرَ فِيهَا الظُّهُورُ وَالْخِفَا، پس اگر اس دلالت میں ظہور اور خفا کا اعتبار کیا جائے، فَهُوَ الثَّانِي، تو وہ کیا ہے؟ تقسیم ثانی ہے. وَإِلَّا فَهُوَ الْأَوَّلُ، ورنہ وہ تقسیم اول ہے. وجہ حصر سمجھ میں آئی بھائی؟ دوبارہ سنیے بھائی،
ادھر دیکھیے بھائی، دیکھیے انہوں نے کہا کہ کتاب اللہ کے اندر ہم بحث کریں گے، اگر وہ بحث معنی کے بارے میں ہو، وہ بحث معنی کے بارے میں ہوگی یا لفظ کے بارے میں ہوگی. اگر معنی کے بارے میں بحث ہے تو یہ کون سی قسم ہے؟ قسم رابع. اگر لفظ کے بارے میں بحث ہے تو پھر وہ دو حال سے خالی نہیں بھائی. یا تو اس کے اندر بحث کس سے ہوگی؟ اس کے استعمال کے اعتبار سے بحث ہوگی کہ وہ لفظ کس معنی میں استعمال ہوا ہے، یا دلالت کے اعتبار سے کہ وہ لفظ کس معنی پر دلالت کر رہا ہے. اگر استعمال کے اعتبار سے بحث ہے تو یہ قسم ثالث، اگر دلالت کے اعتبار سے ہے پھر وہ دو حال سے خالی نہیں. اس دلالت کے اندر ظہور اور خفا کا اعتبار کریں گے یا ظہور اور خفا کا اعتبار نہیں؟ اگر ظہور اور خفا کا اعتبار کرتے ہیں تو یہ قسم ثانی ہے، اور اگر نہیں کرتے تو یہ قسم اول ہے. وجہ حسر سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ الاول فی وجوہ النظم صیغۃ و لغۃ. جی پہلی تقسیم بھائی وجوہ نظم کے بارے میں صیغے اور لغت کے اعتبار سے، یعنی معنی بتلا رہے ہیں بھائی متن کا، یعنی ان تقسیم الاول، پہلی تقسیم جو ہے فی طرق النظم، فی متن میں کیا تھا؟ فی وجوہ النظم، شارح نے بتلایا فی طرق النظم بھائی، نظم کے طریقوں میں، انواع میں بھائی، اقسام میں. تو معلوم ہوا وجوہ کس معنی میں ہے؟ اقسام کے معنی میں ہے، طرق کے معنی میں ہے. سارا کچھ شرح میں بیان ہو رہا ہے، بالکل واضح باتیں کر رہے ہیں بھائی. یعنی ان تقسیم الاول فی طرق النظم، یعنی تقسیم اول نظم کی انواع کے بارے میں، من حیث الصیغۃ واللغۃ، صیغے اور لغت کے اعتبار سے، صیغے اور لغت کی حیثیت سے بھائی. من حیث الصیغۃ کہا، بتلا دیا، صیغۃ واللغۃ تمیز واقع ہو رہے ہیں بھائی. کیا واقع ہو رہے ہیں؟ تمیز واقع ہو رہے ہیں بھائی. اس کو اسی طرح بیان کیا جاتا ہے، من حیث الصیغۃ واللغۃ، صیغے اور لغت کی حیثیت سے. اچھا بتلا دیا بھائی، اشارے نے کیا بتلایا؟ کہ وجوہ کس معنی میں ہے؟ طرق کے معنی میں ہے. اب بتلا رہے ہیں طرق کسے کہتے ہیں؟ والطرق هي الانواع والاصناف، یہ انواع اور اصناف کو کہتے ہیں، یعنی اقسام. اب صیغہ لفظ آیا تھا، کہتے ہیں والصیغۃ هي الهيئۃ، صیغہ کس کو، کیا چیز ہے؟ ہیئت ہے بھائی، ہیئت کا نام ہے، صورت شکل کا نام ہے بھائی. حروف اور حرکات و سکنات سے لفظ کو جو صورت حاصل ہوتی ہے وہ صیغہ کہلاتا ہے. حروف اور حرکات و سکنات سے لفظ کو جو صورت اور شکل حاصل ہوتی ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ صیغہ کہلاتا ہے. دیکھیے ضربہ، ضربہ کے اندر حروف کی خاص ترتیب ہے اور خاص حرکات ہیں، ضاد پر بھی فتحہ، را پر بھی فتحہ، با پر بھی فتحہ، تو یہ کیا ہے؟ صیغہ ہے بھائی. تو کہتے ہیں وصیغۃ ہی الہیئۃ، صیغہ جو ہے ہیئت کو کہتے ہیں، شکل کو، صورت کو. واللغۃ، اور لغت بھائی، کہتے ہیں وَإِن كَانَ يَشْمُلُ الْمَادَّةَ وَالْهَيْئَةَ كِلَيْهِمَا لَكِنْ أُرِيدَ بِهَا هَاهُنَا الْمَادَّةُ لِلْمُقَابَلَةِ. کہتے ہیں لغت اگر جو وہ شامل ہے مادے اور ہیئت دونوں کو، لیکن یہاں پر ارادہ کیا گیا ہے اس کے ذریعے مادے کا، لِلْمُقَابَلَةِ، کس وجہ سے؟ مقابلہ کی وجہ سے بھائی. دیکھیے لغت کہتے ہیں کہ کون، لغت بھائی زبان کی، کون سا لفظ کس معنی کے لیے وضع ہے، کون سا لفظ کس معنی کے لیے وضع ہے بھائی. اور یہ مادے اور ہیئت دونوں کو شامل ہے، ہیئت بھی آ گئی، وہ خاص شکل و صورت بھی ہو اور مادہ بھی ہو. پھر اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس لفظ کا کیا معنی ہے. مثلا بھائی ضربہ ہے، ضربہ میں اس کا مادہ بھی، مادہ کیا ہے؟ واد رابا، اور ایک خاص صورت بھی ہے، کیا؟ واد پر بھی فتحہ، را پر بھی فتحہ اور با پر بھی. اس سے پتا چلا ضربہ کیا معنی ہے،
اس ایک شخص نے پٹائی کی زمانہ ماضی میں. تو یہ جو اس ایک شخص نے پٹائی کی زمانہ ماضی میں یہ جو مفہوم آپ کو سمجھ میں آیا, صرف مادے سے سمجھ میں آیا ہے, صرف حیعت سے سمجھ میں آیا یا دونوں سے؟ دونوں سے بھائی سمجھ میں آیا, دونوں سے بھائی. صرف اگر یہ والی شکل ہو پھر تو اس طرح کو اکالا بھی ہے, اس کا معنی آپ کو پٹائی کرنے کے کرتے ہیں نہیں, صرف شکل سے بھی نہیں, صرف مادے سے بھی نہیں. ضاربا تو ضاربن میں بھی آیا, اس کا کوئی آپ ترجمہ کرتے ہیں اس ایک آدمی نے زمانہ ماضی میں پٹائی کی, تو صرف مادے سے بھی معنی کا پتہ معنی کا علم پوری طرح نہیں, اور صرف ہے ایسے دونوں چیزیں ملیں گی تو معنی کیا ہوگا, وہ لفظ اس معنی پر دلالت کرے گا اور آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. معلوم ہوا لغت مادے اور ہیئت دونوں کو شامل ہیں, جب لغت کہا تو مادہ بھی اس میں آ گیا اور ہیئت بھی آ گئی. لیکن کہتے ہیں یہاں پر اس کے لیے صرف مادے کا ارادہ ہے, لغت تو ہیئت اور مادے دونوں کو شامل تھی, لیکن یہاں کیا مراد ہے؟ صرف مادہ, اس لیے کہ ہیئت کا ذکر پیچھے صیغہ میں آ گیا تو اس کے مقابلے میں آیا. معلوم ہوا یہاں اس سے ہیئت مراد نہیں, صرف مادہ مراد ہے. یہ مانا ہے لیکن اريد بها ها هنا المادۃ, لیکن یہاں اس کے ذریعے مادہ کا ارادہ کیا گیا. للمقابلتی, کس وجہ سے؟ مقابلے کی وجہ سے, کہ یہ صیغہ کے مقابلے میں آیا ہے. فہما من حیث المجموع کنایۃ عن الوضع, تو یہ دونوں یعنی صیغہ اور لغت مجموعے کی حیثیت سے یہ کنایا ہیں وضع سے, یہ کنایا کس سے ہیں؟ وضع سے. تو صیغہ اور لغت بول کر دراصل کیا مراد ہے؟ وضع مراد ہے, یعنی پہلی تقسیم نظم کی اقسام کے بارے میں کس اعتبار سے؟ وضع کے اعتبار سے. کس اعتبار سے؟ وضع کے اعتبار سے. فکأنہ قال, گویا کہ ماتن نے یہ کہا, الاول فی انواع النظم من حیث الوضع, کہ اول تقسیم جو ہے نظم کی انواع کے بارے میں وضع کی حیثیت سے, ای من حیث انہ وضع لمعنی واحد او اکثر, یعنی اس حیثیت سے کہ اس کو وضع کیا گیا ہے ایک معنی کے لیے یا زیادہ کے لیے. مع قطع النظر عن استعماله وظهوره, قطع نظر اس کے استعمال اور اس کے معنی کے ظہور سے. بھائی دیکھیے, پہلی تقسیم کی بات چل رہی ہے, یعنی پہلی تقسیم میں ہم نظم کی قسمیں پڑھیں گے, لیکن یہ قسمیں کس اعتبار سے ہوں گی؟ وضع کے اعتبار سے قسمیں ہوں گی, لفظ کے استعمال کے اعتبار سے قسمیں نہیں, نیز اس لفظ کے معنی کے ظہور کے اعتبار سے بھی یہ قسمیں نہیں. سمجھ میں آیا؟ وہ آگے آ جائیں گی. یہاں ہم صرف کس حیثیت سے نظم کی اقسام پڑھیں گے؟ وضع کے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ مانا ہے مع قطع نظر یعنی استعمال ہی و ظہوری ہی, قطع نظر اس لفظ کے استعمال و ظہوری اور اس کے ظہور یعنی اس کے معنی کے ظہور سے. تو ظہور کے بعد اور یہ جو معنی کا لفظ, بھائی ہا سے پہلے معنی کا لفظ مضاف محذوف ہے, و ظہور معنی ہو اس کے معنی کے ظہور کے سے قطع نظر. یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آئی بھائی؟ وَإِنَّمَا قَدَّمَ الصِّيغَةَ عَلَى اللُّغَةِ, اور ماتن نے بھائی سوال یہ کہ صیغے اور لغت کو ذکر کیا متن میں, اور صیغہ کس کو کہتے ہیں؟ ہیئت کو, اور لغت کس کو کہتے ہیں؟ مادہ اور ہیئت دونوں کو شامل ہے, لیکن یہاں اس سے کیا مراد ہے؟ مادہ مراد ہے, تو لہذا لغت کے لفظ کو مقدم کرنا چاہیے تھا, اس لیے کہ مادہ مقدم ہوتا ہے اور پھر خاص شکل و صورت بعد میں دی جاتی ہے. پہلے ضادرہ با کا مادہ آئے گا, پھر اس کے بعد اس کی حرکات و سکنات اور صورت بنے گی. تو لہذا کیا کرنا چاہیے تھا؟ لغت کے لفظ کو مقدم کرنا چاہیے تھا. جواب دے رہے ہیں بھائی کہ بھائی دراصل ہم بحث کریں گے نظم کی اقسام کے بارے میں باعتبار وضع کے, اور وہاں پر عام و خاص وغیرہ آئیں گے, اور عموم و خصوص کا زیادہ تعلق صیغے سے ہوا کرتا ہے. عموم اور خصوص کا زیادہ تعلق کس سے ہوتا ہے؟ صیغے سے ہوتا ہے. جیسے دیکھیے مولانا,
یاد رکھیے خاص وہ ہے جس میں جو ایک معنی پر دلالت کرتا ہے اور اس میں وہ کثیرین پر نہیں بولا جاتا، افراد نہیں ہوتے بھائی، افراد سے قطع نظر، جیسے رجلن، رجلن ایک پر بولا جائے گا یا دو تین چار پر بھائی؟ ایک پر، تو یہ خاص ہوا. جبکہ عام کے اندر شرکت ہوتی ہے، افراد ہوتے ہیں، تو رجالن کا لفظ دیکھیے بھائی، یہ کم از کم کتنے افراد پر بولا جائے گا؟ تین، تو افراد آ گئے، تو لہذا یہ کیا ہے؟ عام ہے. یہ کیا ہے؟ رجلن کیا ہے؟ خاص، اور رجالن کیا ہے؟ عام ہے. اب دیکھیے آپ بھائی، بات یہ انہوں نے کی متن میں شرح کے اندر کہ عموم و خصوص کا زیادہ تعلق صیغے سے ہوتا ہے، مادے سے نہیں. اب آپ دیکھیے، رجلن ہے خاص، رجالن ہے عام، حالانکہ مادہ دونوں کا ایک ہی ہے، را جیم اور لام، مادہ ایک ہی ہے، لیکن ایک عام ہے اور ایک خاص ہے. یہ اس کا پتہ کس سے چلا؟ صیغے سے پتہ چلا. تو لہذا معلوم ہوا عموم اور خصوص کا زیادہ تعلق کس سے ہے؟ صیغے سے ہوا کرتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں وہ اسی لیے اس کو مقدم کیا بھائی، کیونکہ آگے خاص عام ہی وغیرہ کی بحث ہم کرنے لگے. وہ انما قدمت صیغۃ علی اللغت، اور ماتی نے مقدم کیا صیغہ کو لغت پر، لان للعموم والخصوص، اس لیے کہ عموم اور خصوص جو ہیں، عموم و خصوص جو ہیں، زیادہ تر تعلق بالصیغۃ، ان کا زیادہ تعلق کس سے ہے؟ صیغے کے ساتھ ہے. فی الاغلب اکثر بھائی، اکثر اوقات ان کا تعلق صیغے سے ہوا کرتا ہے. وہی اربعۃن، اور یہ چار ہیں بھائی، یہ نظم کی اقسام وضع کے اعتبار سے کتنی ہیں؟ چار. الخاص والعام والمشترک والمؤول، خاص اور عام اور مشترک اور مؤول. لأن اللفظ اما ان يدل على معنى واحد، یہ وجہ حصر بیان کر رہے ہیں، اس لیے کہ لفظ یا تو وہ دلالت کرے گا على معنى واحد او اکثر، ایک ہی معنی پر دلالت کرے گا یا زیادہ معنی پر دلالت کرے گا. فإن كان الأول، اگر پہلی قسم ہے، کیا معنی؟ اگر ایک ہی معنی پر دلالت کرے، فإما أن يدل على الانفراد يعني الأفراد، تو پھر وہ یا تو ایک معنی پر دلالت کر رہا ہے، پھر وہ دلالت یا تو دلالت کرے گا على الانفراد، علیحدگی کے طریقے پر، عن الافراد، افراد سے، افراد سے علیحدگی کے طریقے پر، یعنی اس میں افراد نہیں ہوں گے، افراد نہیں ہوں گے. اچھا، فہو الخاص، تو وہ کیا ہے؟ خاص ہے. او ان يدل مع الاشتراك بين الافراد، یا وہ دلالت کرے گا بھائی افراد کے درمیان اشتراک کے ساتھ، یعنی کس پر، کیا کس پر بولا جائے گا؟ اس میں افراد داخل ہوں گے. فہو العام، تو وہ کیا ہے؟ عام ہے بھائی. اچھا، یہ کہاں کس کی بات چل رہی تھی؟ اگر معنی واحد ہو تو پھر وہ کیا کرے گا؟ ایک معنی پر دلالت کرے گا اس طور پر کہ وہاں افراد نہیں ہوں گے، یا اس طور پر کہ وہاں کیا ہوں گے؟ افراد ہوں گے. اگر افراد نہیں تو پھر خاص، اگر افراد ہیں تو عام ہے. اور اگر ایک معنی پر لفظ دلالت، ایک معنی پر دلالت نہیں کرتا بلکہ زیادہ پر کرتا ہے، وہ اب بیان کرنے لگے. وہ ان کان ثانی، اور اگر وہ ثانی ہو، فإما أن يترجح أحد معانيه بالتأويل، تو پھر یا تو ترجیح پا جائے گا اس کے معنی میں سے کوئی ایک معنی تاویل کے ذریعے. فهو المؤول، وہ کیا ہے؟ مؤول. بھائی دیکھیے، مشترک ایک ہے، مشترک ایک ہے مؤول. مشترک وہ ہے جو کئی معانی پر بولا جاتا ہے، مثلا ایک ہی لفظ ہے، اس کا یہ ایک معنی بھی آ رہا ہے، یہ بھی آ رہا ہے عربی زبان میں، یہ بھی آ رہا ہے، یہ بھی آ رہا ہے، تین چار معنی آ رہے ہیں، تو یہ لفظ کیا کہلاتا ہے؟ مشترک کہلاتا ہے. اب اس مشترک کے تو تین چار معنی آ گئے بھائی، ایک مقام پر یہ لفظ مشترک آیا، تو مجتہد نے دلیل کے ذریعے بتلایا کہ ان چار میں سے فلاں معنی مراد ہے. تو اب ایک معنی کو ترجیح دے دی مولانا تعویل کے ذریعے، تو اب یہ مؤول بن گیا. وہی مشترک جب اس میں ایک معنی کو کیا کر دی گئی؟ ترجیح دے دی گئی، تو یہی کیا بن گیا؟
مؤول بن گیا. بس یہی بات بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں وَإِن كَانَ الثَّانِي اگر دوسری قسم تھی یعنی کئی معنی تھے فَإِمَّا يَتَرَجَّحَ أَحَدُ مَعَانِيهِ بِالتَّاوِيلِ تو پھر یا تو ترجیح پا جائے گا اس کے معنی میں سے کوئی ایک معنی بالتاویل تاویل کے ذریعے فَهُوَ المؤول تو وہ مؤول ہے وَإِلَّا فَهُوَ الْمُشْتَرَقُ ورنہ اگر ایسا نہ ہو تو وہ مشترک یعنی کہ کسی کوئی ایک معنی بھی راجح نہ ہو. فَالْمُؤَوَّلْ یہاں سے مولانا کہ اعتراض کا جواب دے رہے ہیں. اعتراض یہ کہ بھئی ہم یہاں کس چیز کی بحث کرنے لگے ہیں نظم کی اور کس حیثیت سے بحث کریں گے وضع کے اعتبار سے. تو مؤول تو وضع کے اعتبار سے لفظ کی قسم نہیں. مؤول کو تو مؤول کیوں کہا کیونکہ اس کے ایک معنی کو ترجیح کس نے دی ہے مجتہد نے کیا کیا ہے اس کے ایک معنی کو ترجیح دی ہے. تو لہٰذا مؤول یہ کوئی وضع کے اعتبار سے ہے. وضع کے اعتبار سے تو یہ کوئی مشترک تھا بھائی. کیا تھا؟ مشترک تھا جو کئی معنی پر بولا جا رہا ہے. تو اس کے کئی معنی آ رہے ہیں تو اس کے ایک معنی کو جب کس نے ترجیح دے دی مجتہد نے. اب اس کا نام کیا بن گیا؟ مؤول. تو معلوم ہو یہ وضع کے اعتبار سے لفظ کی قسم نہیں لہٰذا اس کو یہاں پر درست ذکر کرنا درست نہیں. تو جواب دے رہے مولانا جواب یہ بھائی کہ یہ مؤول مشترک ہی کی قسم ہے. کس کی قسم ہے؟ وہی مشترک. جب اس میں کوئی معنی یوں کہو مشترک دو قسم پر ہو گیا. ایک وہ مشترک جس میں کسی بھی معنی کو ترجیح نہ دی گئی ہو اور ایک وہ مشترک جس میں ایک معنی کو کیا کر دی جائے ترجیح دے دی جائے. مشترک کتنی قسم پر ہوا؟ دو قسم پر. تو مؤول کس کی قسم بن گیا؟ مشترک کی. اور مشترک تو لفظ کی قسم ہے باعتبار وضع کے. وضع کے تو اس قسم کی آگے جو قسم ہے وہ بھی کیا ہوئی؟ باعتبار وضع ہی کے ایک قسم ہو گئی. صورت سمجھ میں آگے بھائی؟ کیونکہ قسم کی قسم بھی کیا ہے؟ قسم ہے. دوست کا دوست بھی کیا ہوتا ہے؟ دوست ہوتا ہے. تو لہذا جب یہ مشترک کی قسم ہے اور مشترک تو کیا ہے؟ کس اعتبار سے ہے؟ لفظ کی قسم ہے وضع کے اعتبار سے. تو جو اس کی قسم ہے وہ بھی کیا ہوگی؟ لفظ کی قسم ہے باعتبار وضع کے. کہ بھائی آپ نے کیا کہا یہ مؤول کس کی قسم ہے؟ آپ نے کہا کہ یہ مؤول مشترک کی قسم ہے. حالانکہ یہ ساری تو آپس میں قسیم ہیں بھائی. آپس میں کیا ہیں؟ قسیم ہیں بھائی. تو اور قسیمین میں کیا ہوتا ہے؟ تضاد ہوتا ہے تباین ہوتا ہے بھائی. یہ جو ایک ہی تقسیم کے دس جو قسمیں آتی ہیں وہ آپ اس اوپر کی طرف مقسم کی طرف دیکھتے ہوئے تو قسمیں کہلاتی ہیں. ایک دوسرے کی طرف نظر کرتے ہوئے کیا کہلاتی ہیں؟ قسیم کہلاتی ہیں. جیسے دیکھو میں کہتا ہوں کہ الکلمۃ اسم و فعل و حرف. تو کلمہ ہے مقسم, اسم اور فعل اور حرف کیا ہیں؟ قسمیں ہیں. یہ کیا ہیں؟ قسمیں ہیں. تو یہ اوپر کلمہ کی طرف دیکھتے ہوئے کیا کہلائیں؟ قسمیں. لیکن ایک دوسرے کی طرف نظر کرتے ہوئے یہ کیا کہلاتی ہیں؟ قسیم کہلاتی ہیں. یعنی اسم قسیم ہے کس کی؟ فعل اور حرف کی. اور فعل قسیم ہے کس کی؟ اسم اور حرف کی. اور حرف قسیم ہے کس کی؟ اسم اور فعل. تو قسمیں آپس میں ایک دوسرے کی طرف نظر کرتے ہوئے کیا کہلاتی ہیں؟ قسیم. اور اوپر مقسم کی طرف نظر کرتے ہوئے قسم کہلاتی ہیں. اچھا تو بھئی یہ تو ہے وضع کے اعتبار سے لفظ کی قسمیں. تو یہ آپس میں قسیم ہوئی اور قسیم میں کیا ہوتا ہے؟ تباین اور تضاد ہوا کرتا ہے. حالانکہ یہاں باپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ مؤول کس کی قسم ہے؟ مشترک کی. کس کی قسم ہے؟ مشترک کی. تو جب یہ اس کی قسم ہے معلوم ہوا مؤول اور مشترک میں کوئی تباین نہیں ہے بھائی, کوئی تضاد نہیں ہے. تو جواب مولانا یہ ہے کہ بھائی مؤول اور مشترک میں تباین موجود ہے. تباین اگر آپ قسم بنائیں, اگر پہلی بات اگر آپ اس کو کیا بنائیں؟ قسم بنائیں, پھر تو تباین نہیں ہے.
لیکن دیکھا جائے تو تباین موجود ہے کہ مؤول کے اندر ایک معنی کو ترجیح دے دی جاتی ہے جبکہ مشترک میں ایسا نہیں ہوتا. تو دونوں نہیں ہو سکتے, ایک وقت میں ایک ہی چیز ہوگی, کسی معنی کو ترجیح دی ہوگی یا کسی بھی معنی کو ترجیح نہیں دی ہوگی. تو یہ دونوں آپس میں کیا بن گئے, ان میں تباین اور تضاد آ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فالمؤول في الحقيقة إنما هو من أقسام المشترك الذي دل صيغة ولغة. پس مؤول جو ہے حقیقت میں وہ تو اس مشترک کی اقسام میں سے ہے, الذي دل جو کہ دلالت کرتا ہے صيغة ولغة, صيغے اور لغت یعنی وضع کے اعتبار سے. کس اعتبار سے بھئی؟ یہ کس مؤول حقیقت میں کس کی اقسام میں سے ہے؟ مشترک کی اقسام میں سے ہے. وہ مشترک جو کس اعتبار سے دلالت کرتا ہے؟ وضع کے اعتبار سے, یعنی مشترک وضع کے اعتبار سے قسم ہے ایک. تو اس قسم کی جو آگے قسم ہوئی وہ بھی کس اعتبار سے ہوئی؟ وضع کے اعتبار سے. جب وضع کے اعتبار سے ہوئی تو لہذا اس مؤول کو یہاں ذکر کرنا, وضع کے اعتبار سے اقسام کے اندر ذکر کرنا درست ہوا بھائی. وَإِنْ كَانَ مَفْعُولُ فِعْلِ التَّاوِيلِ, اگرچہ یہ مؤول مفعول ہے فعل تاویل کا, وہ تاویل الَّذِي مِنْ شَانِ الْمُجْتَحِدِ, جو کس کا کام ہے؟ مجتہد کا کام ہے, مجتہد کی شان ہے. اعتراض اور جواب سمجھ میں آیا بھئی؟ تو یوں کہیں خلاصہ بحث یہ ہوا کہ مؤول کو اگر آپ کیا بناتے ہیں, مؤول کو ہم نے کیا بنایا, انہوں نے کیا قرار دیا؟ مشترک کی قسم قرار دیا. تو یہ بھی لفظ کی قسم ہے باعتبار وضع کے, لیکن حقیقتاً نہیں مجازن, حقیقتاً نہیں بلکہ مجازن وضع کے اعتبار سے قسم ہے بھائی. کیونکہ ابھی بتلایا کہ یہ مؤول کسی کہتے ہیں جس کے ایک معنی کو کس نے ترجیح دے دی ہو؟ مجتہد نے ترجیح دے دی ہو. تو جب مجتہد نے ترجیح دی ہے تو یہ وضع کے اعتبار سے تو یہ لفظ کی قسم نہ ہوا. تو بتلایا مجازن یہ بھی کیا ہے؟ وضع کے اعتبار سے لفظ کی قسم ہے. کیوں؟ اس لیے کیونکہ یہ مشترک کی قسم ہے, اور مشترک وضع کے اعتبار سے لفظ کی قسم ہے, اور قسم کی قسم بھی کیا ہوتی ہے؟ قسم ہوتی ہے. تو معلوم ہے یہ بھی وضع کے اعتبار سے لفظ کی قسم ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مؤول و مشترک کی قسیم ہے حقیقت کے اعتبار سے, اور باقی اس کو وضع کے اعتبار سے جو لفظ کی قسم بنایا وہ مجازن ہے. کس اعتبار سے ہے؟ کس لحاظ سے؟ مجازن ہے بھائی. کہتے ہیں وَالثَّانِي فِي وُجُوهِ الْبَيَانِ بِذَلِكَ النَّظْمِ اَي تَقْسِيمُ الثَّانِي. یہ کیا ہے ثانی؟ موصوف جی یہ وَالثَّانِي فِي وُجُوهِ الْبَيَانِ بِذَلِكَ النَّظْمِ, اور تقسیم ثانی ہے مولانا وجوہ بیان میں اس نظم کے ذریعے بھئی. وجوہ بیان سے کیا مراد ہے؟ آگے خود شارح بتلائیں گے بھئی. اَي تقسیم الثانی, ثانی سے کیا مراد ہے؟ تقسیم ثانی. اور فِي طُرُقِ ظُهُورِ الْمَعْنَى بھئی, بتلایا وجوہ یہاں بھی کس معنی میں ہے؟ طرق کے معنی میں ہے, یعنی اقسام کے معنی میں ہے. اور بیان کس معنی میں ہے؟ ظہور کے معنی میں ہے. تو دوسری تقسیم ہے ظہور معنی کی اقسام میں بھئی, وخفائہی, اور خفاء معنی کی اقسام میں بھئی. یہاں بیان یاد رکھیے ظہور کے معنی میں ہے, اور خفاء کو ویسے ذکر کر دیا ساتھ طردن بھئی, یعنی عموم پیدا کرنے کے لیے, اس کو جامع بنانے کے لیے بھئی. کیونکہ آگے انہی ظہور کے اعتبار سے جو قسمیں ہیں ان کے مقابل خفا کے اعتبار سے بھی چار, ظہور کے اعتبار سے بھی چار قسمیں اور خفا کے اعتبار سے بھی چار قسمیں بنیں گی جو ان کے مقابل ہیں, اور جن کو یہیں پر ان کے بعد ذکر کریں گے. تو لہذا شارح نے یہاں پر ظہور معنی کے ساتھ ساتھ کس کو ذکر کر دیا؟ خفاء معنی کو بھی ذکر کر دیا, اگرچہ یہاں بیان کس معنی میں ہے؟ صرف ظہور کے معنی میں ہے. تو تقسیم ثانی جو ہے معنی کے ظہور کی اقسام میں اور معنی کے خفا کے اقسام میں. بِذَلِكَ النَّظْمِ,
اسی نظم کے ذریعے المذکور فی تقسیم الاول جو مذکور ہوئی کس کے اندر؟ تقسیم اول کے اندر، من الخاص والعامی، یعنی کہ خاص اور عام، یعنی یہ وہ جو نظم مذکور ہوئی تقسیم اول کے اندر اس میں جو خاص اور عام کا ذکر آیا تھا، جو خاص اور عام کا ذکر آیا تھا، تو اب یہ اسی کی کیا ہے؟ تقسیم ہے ظہور معنی کے اعتبار سے، بھائی کہ معنی لفظ سے کتنا ظاہر ہے، کتنا ظاہر ہے، خود بتلا رہے ہیں کیف یظہر المعنی من النظم، کہ کیسے ظاہر ہے معنی نظم سے، مسوقا او غیر مسوق، مسوق اس میں مفعول ہے بھائی، ساقہ کے معنی، ساقہ یسوقو کے معنی ہانکنا اور چلانا، مسوق جس کو کیا کیا گیا ہو، چلایا گیا ہو بھائی، ای مسوقاً مراد یہ ہے مسوقاً لذالک المعنی، اس معنی کے لیے کلام کو چلایا گیا ہوگا یا چلایا، او غیر مسوقین، یا اس کے لیے معنی کو نہیں چلایا گیا، محتملاً للتاویل او لا، تاویل کا احتمال رکھتا ہے یا تاویل کا احتمال نہیں رکھتا، وکیف یخفی المعنی من اللفظ، اور یہ کہ کیسے مخفی ہے معنی لفظ سے، خفاءً سہلاً او کاملاً بھائی، سہل خفا ہے یعنی ہلکا خفا ہے، تھوڑا خفا ہے، او کامل، یعنی کس درجے کا خفا ہے؟ کامل درجے کا خفا ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وہ جو نظم مذکور ہوئی تھی تقسیم اول کے اندر، یعنی خاص اور عام، اس کے ذریعے جو معنی کا ظہور ہے اس کی اقسام بیان ہوں گی کہ معنی کس طرح اس لفظ سے، اس نظم سے ظاہر ہو رہا ہے، بائی اعتبار کہ کلام کو اسی کے لیے چلایا گیا ہے یا اس کے لیے نہیں چلایا گیا، پھر اس میں تاویل کا احتمال ہے یا تاویل کا احتمال نہیں ہے بھائی، تو اس اعتبار سے تقسیم ہوگی بھائی. تو کہتے ہیں وہی اربعات ایزن، اور یہ بھی چار ہیں، الظاہر والنص والمفسر والمحکم، لانه ان ظهر معناه، اب یہ وجہ حسر ذکر کر رہے ہیں، اس لیے کہ اگر اس لفظ کا معنی ظاہر ہے، اس نظم کا معنی ظاہر ہے، فَإِمَّا أَن يَحْتَمِلَ تَعْوِيلَ اولا، تو پھر وہ تعویل کا احتمال رکھے گا یا تعویل کا احتمال نہیں رکھے گا، فَإِن احْتَمَلَهُ، اگر وہ تعویل کا احتمال رکھتا ہے، فَإِن كَانَ ظُهُورُ مَعْنَاهُ بِمُجَرَّدِ صِيغَتِهِ، تو اگر معنی کا ظہور محض صیغہ سے ہی ہے، فَهُوَ الظَّاہِرُ، تو وہ یعنی صیغہ سننے سے اگر معنی سمجھ میں آ جاتا ہے تو پھر وہ کیا ہے؟ ظاہر ہے، وَإِلَّا فَهُوَ النَّصُ، ورنہ وہ نص ہے، وَإِن لَّمْ يَحْتَمِلْهُ، اور اگر وہ تعویل کا احتمال نہیں رکھتا، فَإِن قَبِلَ النَّصَ فَهُوَ الْمُفَسَّرُ، تو اگر وہ نسخ کو قبول کر لیتا ہے تو وہ مفسر ہے، وَإِلَّا فَهُوَ الْمُحْكَمُ، اور اگر ایسا نہ ہو تو وہ محکم ہے. تو وجہ حسر ذکر کر دی کہ دیکھیے بھائی کہ اگر لفظ کا معنی ظاہر ہے تو پھر وہ تعویل کا استعمال رکھے گا یا تعویل کا استعمال نہیں رکھے گا، اگر تعویل کا استعمال رکھتا ہے تو پھر اس میں وہ لفظ کا معنی جو ظاہر ہوا ہے وہ محض صیغے سے ہی ظاہر ہوا ہے یا محض صیغے سے ظاہر نہیں ہوا، اگر محض صیغے سے ظاہر ہوا ہے تو وہ ظاہر ہے، اگر محض صیغے سے ظاہر نہیں ہوا تو وہ نص ہے، اور اگر وہ تعویل کا احتمال رکھتا ہے پھر وہ دو حال سے خالی نہیں، یا تو وہ نسخ کو قبول کرے گا یا نسخ کو قبول نہیں کرے گا، اگر وہ نسخ کو قبول کرتا ہے تو وہ مفسر ہے، اور اگر نسخ کو قبول نہیں کرتا تو وہ محکم ہے بھائی. کہتے ہیں فہذہ الاقسام کلھا بعضھا اولا من بعض، یہ عبارت دیکھنا بھائی، فہذہ الاقسام کلھا، یہ کلھا تاکید ہے، تو یہ جو اقسام ساری کی ساری ہیں، بعضھا اولا من بعض، یہ خبر ہے، یہ پورا جملہ کیا ہے؟ خبر، ان میں سے بعض بعض سے اولا ہیں، بعض اولا ہے تو بعض ادنا ہوئی بھائی، فیوجد الادنا فی الاعلی، تو لہذا ادنا جو ہے وہ پائی جائے گی اعلی کے اندر. بھائی یاد رکھو یہ جو چار قسمیں پڑی، ظاہر، نص، مفسر، محکم، یہ لفظ کی اقسام ہیں، نظم کی اقسام ہیں، اور کس اعتبار سے ہیں؟ ظہور معنی کے اعتبار سے. تو ان میں سب سے ادنا درجہ ظاہر کا ہے، اس سے اعلیٰ ہے نص، نص سے اعلیٰ ہے مفسر، اور سب سے اعلیٰ کیا ہے؟ محکم ہے. تو جو ادنا ہوگی وہ اعلیٰ کے اندر پائی جائے گی، معلوم ہوا ظاہر نص کے اندر ہوگا، مفسر آئے تو اس کے اندر
نص اس میں داخل ہے، محکم آئے تو اس کے اندر مفسر داخل ہے. تو لہذا کہہ رہے ہیں فیوجد الادنی فی الاعلی، تو ادنی جو ہے وہ پائی جائے گی اعلی میں، ولا تباین بینہما، اور ان کے درمیان کوئی تباین نہیں ہے. بھائی جب ادنی خود اعلی کے اندر پائی جا رہی ہے، معلوم ہو ان میں تباین نہیں ہے، یہ تو اکٹھی ہو رہی ہیں، حالانکہ جن میں تباین ہوتا ہے وہ تو اکٹھی نہیں ہو سکتی. تو کہتے ہیں انما تباین بحسب الاعتباری، باقی تباین جو ہے صرف اعتبار کے لحاظ سے ہے، یعنی صرف اعتباری تباین ہے مفہوم کے اعتبار سے، کہ ظاہر کا مفہوم یہ ہے، نص کا مفہوم یہ ہے، مفسر کا مفہوم یہ ہے، محکم کا مفہوم یہ. تو مفہوم کے اعتبار سے کیا ہے ان میں؟ تباین ہے، ورنہ حقیقی تباین ان کے اندر نہیں پایا جا رہا، کیونکہ خود ہر آلہ کے اندر ادنا موجود ہے. بخلاف الخاص تھی مع العامی والمشترکی، بخلاف خاص کے عام اور مشترک کے ساتھ، کہ وہاں فینہا متقابلتن بنفسہا، اس لیے کہ وہ اپنی ذات کے اعتبار سے متقابل ہیں، بھائی ایک دوسرے کے مباین ہیں، ایک ہی وقت میں دونوں ایک جگہ اکٹھے، ایک ہی چیز خاص بھی ہو اور عام بھی ہو یہ نہیں ہو سکتا، ایک ہی چیز خاص عام بھی ہو مشترک بھی ہو تو یہ کبھی بھی اکٹھے نہیں ہو سکتے، ان میں تباین ہے بھائی ان کی ذات کے اعتبار سے. فلہذا لم یذکر المقابل فی التقسیم الاول وذکر فی الثانی فقط. آگے بھائی بتلائیں گے، دیکھیے متن آگے آ رہا ہے، ولہذہ الاربعۃ اربعۃ تقابلہا، اور ان چار کے لیے چار ایسی ہیں جو ان کے مقابل ہیں، چار اور قسمیں ہیں، یہ چار قسموں کے مقابلے میں چار ایسی قسمیں ہیں جو ان کے مقابل ہیں. بھائی تو بتلا دیا بھائی، یہاں فلہذا سے بتلا رہے ہیں کہ بھئی یہ چار قسموں کے تو مقابل ذکر کر رہے ہیں، تو پچھلی چار قسمیں جو تھیں خاص عام مشترک وغیرہ، ان کے مقابل کیوں نہیں ذکر کیے؟ بھئی بتلا دیا کہ ان میں خود ہی تقابل موجود ہے، جبکہ یہاں خود ان ظاہر نص مفسر محکم میں تقابل موجود نہیں، تو وہاں چونکہ وہ خود ہی مقابل ہیں تو ان کے لیے علیحدہ مقابل ذکر نہیں کیے، یہاں خود آپس میں چونکہ مقابل نہیں ہے تو ان کے مقابل کو کیا کیا؟ علیحدہ ذکر کیا. کہتے ہیں فلہذا لم یذکر المقابل فی التقسیم الاول، اسی لیے مقابل کو ذکر نہیں کیا تقسیم اول میں، وذکر فی الثانی فقط، اور صرف ثانی کے اندر ذکر کیا ہے. فقال، چنانچہ مصنف فرماتے ہیں، ولہذہ الاربعۃ اربعۃ تقابلہا، ان چار کے مقابلے میں اور چار قسمیں ہیں جو ان کے مقابل ہیں. بھائی اچھا، اے لہذہ الاقسام الاربعۃ، یہ جو اقسام اربعہ ہیں، لظہور ظہور کی، اقسام اربعۃ اخر تقابلہا، تو ان کے لیے چار اور قسمیں ہیں جو ان کے مقابل ہیں. فی الخفائی، کس کے اندر؟ خفا میں، ان میں ظہور کا اعتبار ہے تو ان میں خفا کا اعتبار ہے. فکما ان فی الاول بعضہا اولا من بعض فی الظہوری، تو جیسے اول کے اندر بعض کیا ہیں؟ بعض اولا ہے بعض سے ظہور کے اندر، کذالک فی المقابل بعضها اولا من بعض فی الخفائی، تو اسی طرح مقابل کے اندر بعض اولا ہے بعض سے کس چیز کے اندر؟ خفا میں. فیوجد الادنی فی الاعلی، تو لہذا ادنا جو ہوگا وہ پایا جائے گا کس کے اندر؟ اعلی کے اندر. وہی الخفی والمشکل والمجمل والمتشابہ، اور یہ خفی مشکل مجمل اور متشابہ ہیں، یہ چار ان چار ظاہر نص مفسر محکم کے مقابل ہیں. اور وہاں کیا تھا؟ ظاہر ادنا تھا، نص اس سے اعلیٰ، مفسر اس سے اعلیٰ، اور محکم اس سے اعلیٰ، اور ہر اعلیٰ کے ضمن میں کیا پایا جا رہا ہے؟ اس سے ادنا پایا جا رہا ہے. تو یہاں بھی اسی طرح ہے، خفا کے اعتبار سے جو چار قسمیں، خفی سب سے ادنا، مشکل اس سے خفا میں اس سے بڑھ کر، مجمل اس سے بڑھ کر، اور متشابہ سب سے بڑھ کر، تو ادنا اعلیٰ میں آ جائے گا، اس کے ضمن میں پایا جائے گا. بھائی اب جی وجہ حسر ذکر کر رہے ہیں بھائی، لأنه ان خفی معناه، اس لیے کہ اگر اس نظم کا معنی خفی ہے، فإما يكون خفاؤه لعارض غير الصيغة، تو پھر اس کا خفا کسی ایسے عارض کی وجہ سے ہوگا جو صیغے سے غیر ہے، صیغے کے علاوہ. بھائی صیغے پر خفی کے اندر خفا ہوگا، لیکن وہ خفا صیغے کی وجہ سے نہیں ہوگا، صیغے سے اعتبار سے تو معنی ظاہر ہے، بلکہ کسی اور عارض کی وجہ سے ہوگا. تو اگر فہو الخفی، تو یہ کیا ہے؟ خفی ہے. او لنفس الصیغۃ، یا خفا کس کی وجہ سے ہوگا؟ نفس صیغہ کی وجہ سے، تو پھر وہ دو حال سے خالی نہیں. فان امکن ادراکہ بالتامل فہو المشکل، اگر اس کا ادراک، اس کا پا لینا، اس معنی کا پا لینا غور و فکر کے ذریعے ممکن ہو، تو یہ کیا ہے؟
مشکل ہے. وہ لم یمکن, اور اگر ممکن نہ ہو پھر دو حال سے خالی نہیں. فَإِن كَانَ الْبَيَانُ مَرْجُوًا مِنْ جَانِبِ الْمُتَكَلِّمِ, تو اگر بیان کی امید کی جاتی ہے متکلم کی جانب سے, فَهُوَ الْمُجْمَلُ, تو وہ کیا ہے؟ مجمل. وَإِلَّا فَهُوَ الْمُتَشَابِهُ, ورنہ وہ متشابہ. دیکھیے بھائی, خفا کے اعتبار سے چار قسمیں ہیں بھائی. اس لفظ کے معنی میں خفایا, اگر وہ خفا کی خفا نفس صیغہ کی وجہ سے ہوگا یا صیغہ کے علاوہ کسی اور عارض کی وجہ سے, اگر کسی اور عارض کی وجہ سے ہے تو وہ ہے خفی, اگر صیغہ کی وجہ سے ہے تو پھر وہ دو حال سے خالی نہیں. اس کے معنی کا ادراک غور و فکر کے لیے ممکن ہوگا یا ممکن نہیں, اگر ممکن ہے تو وہ مشکل ہے, اگر ممکن نہیں تو پھر اس کے اندر بھائی متکلم کی طرف سے اس کے بیان کی امید ہوگی یا امید نہیں. اگر امید نہیں ہے, اگر امید ہے تو وہ کیا ہے؟ مجمل ہے, اور اگر امید نہیں تو پھر متشابہ ہے. اب آگے ایک چھوٹی سی بات بتلا رہے ہیں کہ وَحَذَا تَقْسِيمُ وَقَذَا تَقْسِيمُ الرَّابِعُ, یہ جو تقسیم ہے یہ تقسیم ثانی جو ہے, یہ جو اوپر بیان ہو رہی تھی ساری, یہ تقسیم ثانی وَقَذَا تَقْسِيمُ الرَّابِعُ, اور اسی طرح جو چوتھی تقسیم ہے جو آگے آئے گی, يَتَعَلَّقُ بِالْكَلَامِ, یہ کس سے متعلق ہیں؟ کلام سے. كَمَا أَنَّ تَقْسِيمَ الْأَوَّلَ وَالثَّالِثَ يَتَعَلَّقُ بِالْكَلِمَةِ, جیسے کہ تقسیم اول اور تقسیم ثالث جو آگے آ رہی ہے ان کا تعلق کس سے ہے؟ کلمہ سے ہے. کما ہوا ظاہر, جیسے کہ یہ ظاہر ہے. بھئی دیکھیے, یہ تقسیم اول جو تھی وہ کس اعتبار سے تھی؟ وضع کے اعتبار سے. تقسیم ثانی کس اعتبار سے ہے؟ ظہور ظہور و خفا معنی کے اعتبار سے ہے. آگے تقسیم ثالث آ رہی ہے, دیکھیے وہ متن میں, وہ وجوہ استعمال کے بارے میں ہے بھائی, کہ کس لفظ کس معنی میں استعمال ہے, موضوع لہو معنی میں استعمال ہوا ہے یا غیر. مثلا اسد کا لفظ ہے, اسد کا لفظ وضع ہے شیر کے لیے, لیکن اس کو کبھی بہادر آدمی پر بھی اس کا اطلاق کیا جاتا ہے, تو اگر شیر کے لیے اسد کا لفظ بولا جائے تو یہ معنی موضوع لہو میں استعمال ہے, یعنی اسی معنی میں جس کے لیے اس کو وضع کیا گیا تھا, اور اگر یہ بہادر آدمی کے لیے استعمال ہو تو پھر یہ معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہو رہا ہے. تو تیسری تقسیم میں یہ بتلائیں گے کہ لفظ اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہے یا استعمال نہیں. اچھا, اس اعتبار سے یہ تقسیم ہے. والرابع, اگلا ذرا متن دیکھیں, والرابع فی معرفت وجوہ الوقوف علی المرادی, جو مراد ہے بھائی کلام کی, جو مراد ہے اس پر واقف ہونے کے وجوہ کی معرفت ہوگی, یعنی کلام کی مراد پر مطلع ہوا جائے گا, کلام کی مراد پر مطلع ہوا جائے گا. تو اب دیکھیے, پہلی تقسیم جو ہوئی ہے وضع کے اعتبار سے ہوئی ہے کہ یہ لفظ کس معنی کے لیے وضع ہے. اچھا, تقسیم ثالث کے اندر بھی دیکھ لیں کہ لفظ معنی موضوع لہو میں استعمال ہو رہا ہے یا استعمال. معلوم ہوا یہ کلمہ کی اقسام ہیں, ان کا تعلق کس سے ہے؟ ان کا تعلق کلمہ سے ہے. اور باقی دوسری تقسیم اور جو چوتھی تقسیم ہے اس کا تعلق کلام سے ہے, اس لیے کیونکہ دوسری تقسیم میں کیا ہے؟ وہ مراد جو ہے کلام کی, وہ مراد کے ظہور کے اعتبار سے ہے, یہ دوسری قسم. اور چوتھی کیا ہے؟ مراد پر مطلع ہونے سے متعلق ہے, اور مراد پر مطلع ہونا یا مراد کا ظاہر ہونا یہ کلام سے ہوتا ہے, کلمہ سے نہیں ہوتا. مراد کا ظاہر ہونا یا مراد پر مطلع ہونا یہ کس میں ہوگا؟ کلام میں ہوگا, کلمہ میں نہیں. دیکھو میں نے آپ کے سامنے کہا اسد ان کلمہ ہے, کلام ہے, کلمہ ہے. آپ کو کچھ پتا چلا میری اس سے کیا مراد ہے؟ شیر مراد ہے یا بہادر آدمی؟ جی نہیں. تو معلوم ہوا مراد صرف کلمہ سے مراد پر مراد ظاہر بھی نہیں ہوتی اور اس پر مطلع بھی نہیں. ہاں, پورا کلام جب میں کروں گا, رأیت اسدن فی الغابہ, میں نے جنگل میں ایک شیر دیکھا, آپ فوراً سمجھ گئے یہ کس معنی میں ہے, اس سے شیر ہی مراد ہے معنی حقیقی. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ اسی طرح کوئی بھی کلام کیا جائے تو اس کی کیا مراد ہے, اس مراد کا ظہور اور اس کی مراد پر مطلع ہونا یہ کلام کے ذریعے ہوا کرتا ہے. اسی لیے کہا کہ تقسیم ثانی اور تقسیم رابع کیا ہے؟
ان کا تعلق کلام سے ہے اور تقسیم اول اور ثالث کا تعلق کلمہ سے ہے. چلیے بس مولانا هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.